السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عبدالحکیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ ناظرین، نظام کے دور میں جو بنا تھا میوزیم جو نئے پل کے پاس ہے، وہاں پہ ایک چوری کا واقعہ پیش آیا ہے، جس میں ایک گولڈ کا ٹیفن، ٹی سیٹ اور چمچے چوری کیے گئے ہیں۔ بہت تعجب کی بات ہے۔ میر چوک پولیس اور ٹاسک فورس اس کی تحقیقات کر رہی ہے۔ ناظرین، یہ کیا حکومت ہے میوزیم میں، حالانکہ وہاں پر سیکورٹی ہوتی ہے اور معمولی سی گھر پر سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، اس کے باوجود میوزیم میں چوری ہو رہی ہے۔ کیا اس شہر کی پولیس سو رہی ہے؟ کیا کر رہی ہے شہر کی پولیس اور وہاں کے سیکورٹی گارڈز کیا کر رہے ہیں؟ بہت افسوس کی بات ہے، ایسی حکومت عوام کی کیا حفاظت کرے گی؟ میوزیم میں چوری، شرمناک بات ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اکرم کی یہ رپورٹ۔ तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चर्चा करना ना भूले। चैनल हज न्यूज़ आपके आवाज़।